چاہتا ہوں
کہ شاعر یہاں پر یہ کہہ رہا ہے کہ مدینہ میں شیطان داخل نہیں ہوگا. تو شیطان اور شیطان کے پجاری اور شیطان کے متبعین اور باطل کسی بھی شکل و صورت میں مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا. جو لوگ حج اور عمرے پر عمرے کر رہے ہیں اور حرم کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے تو ان کو سوچ لینا چاہیے کہ جب مدینہ میں مصلے پر ہم اپنے محلے کی مسجد کے مصلے پر ہمارے اپنے سوچ کے مطابق امام کو کھڑے کرتے ہیں تو مدینہ کے مصلے پر جس کو کھڑا کیا گیا ہے کہ نعوذ باللہ ہمارے اللہ جل جلالہ و من والہ اور ہمارے آقا و مولا حضرت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اتنی بھی نہیں ہے کہ ان کے مصلے پر کسی ایسے آدمی کو نعوذ باللہ کھڑا کر دیا گیا ہے کہ جن کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. اس لیے ایسے لوگوں کو اپنے ایمان کی خیر بنانا چاہیے. جی جی لے کر جو تمنا آئے لے کر جو تمنا آئے جاتے وہاں زائر رکھتا زور سے صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں رحمت سے مزین ہے دربار محمد کا کم ظرف بھی ہوتا ہے ذیشان ظرف بھی ہوتا ہے ذیشان مدینے میں او شرف قبول آقا کرتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ.